الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک اور ہم سب کا تنہا معبود برحق تمام قسم کی تعریف ہر طرح کی حمد و ثنا ہر ایک بڑائی اور بزرگی اور ہم سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت کا لائق اور مستحق ہے جس نے ہم اور آپ کو اس دنیا کے اندر اپنی عبادت اپنی بندگی کے لیے پیدا فرمایا جس نے ہم اور آپ کو اس دنیا میں آخرت کی کھیتی کرنے کا حکم دیا اور اس کھیتی کرنے کا طریقہ سکھلانے بتلانے کے لیے نبیوں کو مبعوث فرمایا اور جس کی عبادت اور بندگی میری اور آپ کی زندگی کو سنوارتی ہے ہماری زندگی کو ایک عظیم مقصد دیتی ہے اور جس کی بندگی میں اگر زندگی گزر جائے تو روز قیامت ہم اور آپ اللہ تعالیٰ کے باکمال بندوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقرب اللہ تعالیٰ کے چہیتے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے اولیاء میں شامل ہو جائیں گے درود و سلام ہو پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے خیر کا معلم اور شر سے روکنے والا بنا کر دنیا والوں تک اللہ تعالی کا پیغام پہنچانے والا بنا کر اللہ تبارک و تعالی کے دین کو ہم اور آپ تک پہنچانے کے لیے بھیجا جنہوں نے ہمیں بتایا سکھلایا کہ دین کیا ہے کون سی باتیں ہیں جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہیں اور کون سی باتیں ہیں جن سے ہم اور آپ کو بچتے بچاتے ہوئے اس دنیا میں زندگی گزارنی ہے حاضرین جمعہ رجب کا مہینہ ہے رجب کا مہینہ حرمت والے چار مہینوں میں سے ایک مہینہ ہے اس مہینے کی شریعت اسلامیہ میں اہمیت اس اعتبار سے ہے
کہ اللہ تبارک و تعالی نے عام مہینوں کی طرح ہی بلکہ عام مہینوں سے زیادہ توجہ اور اہتمام کے ساتھ اس مہینے میں اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرنے سے بچنے کا حکم دیا، اپنے آپ پر ظلم کرنے، گناہ کرنے، بدعات سے بچنے کا اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو حکم دیا. ان مہینوں کے اندر ان کی حرمت کا خیال رکھتے ہوئے لڑائی جھگڑے سے پرہیز کرنے کا حکم دیا، لڑائی جھگڑے میں ابتدا کرنے سے منع فرمایا. ان مہینوں کی عظمت کا خیال رکھنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے. تو رجب کا مہینہ ان حرمت والے مہینوں میں سے ایک مہینہ ہے. لیکن امت مسلمہ، یہ ہماری اور آپ کی مسلم قوم، ہمارے اور آپ کی یہ مسلمان، اس مہینے کی جو شرعی حیثیت ہے، شریعت میں جو اس کا مقام اور درجہ اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے، اس مقام کو پہچان کر اس کا لحاظ رکھنے سے زیادہ اس مہینے کی پہچان جو اپنے سماج میں قائم رکھے ہوئے ہیں وہ کچھ دوسرے حوالوں سے. مختصر الفاظ میں آپ کے سامنے یہ بات رکھ دوں کہ اس مہینے کی پہچان شرعی اعتبار سے جن حوالوں سے ہونی چاہیے اس اعتبار سے نہ ہو کر اس مہینے میں بہت ساری بدعات، بہت سارے ایسے کام جو قرآن و سنت میں نہیں، جو دین کا حصہ نہیں ہیں، اللہ نے ہمیں نہیں حکم دیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں نہیں سکھلایا، ایسی بہت ساری باتوں کو لوگوں نے دین سمجھ کر اپنایا ہوا ہے اور بڑے اہتمام کے ساتھ اس کا اہتمام کرتے ہیں، بڑے اہتمام کے ساتھ اس کی پابندی کرتے ہیں. رجب کا مہینہ آتا ہے تو جو اس مہینے کا اصل جو مقام اور مرتبہ ہے وہ تو بہت سارے لوگوں کو پتہ بھی نہیں ہوتا ہے، لیکن یہ مہینہ جیسے ہی شروع ہوتا ہے الگ الگ قسم کی بدعات چل پڑتی ہیں. یاد رکھیں، سلف صالحین نے ہم اور آپ کو قرآن و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں بڑی نصیحتیں فرمائی ہیں، اور انہی نصیحتوں میں سے ایک نصیحت حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کی ہے. وہ کہا کرتے تھے کہ اقتصاد فی السنہ خیر من اجتہاد فی البدع. وہ کہا کرتے کہ دیکھو، سنت پر رہو، جو راستہ اللہ کا بتایا ہوا، رسول اللہ کا سکھلایا ہوا ہے، اس راستے پر چلو، بہت تیز نہیں تو درمیانی رائے چراہ چلو، اس پر قائم رہو، یہ بہتر ہے کہ اس کے مقابلے میں کہ جو نئے نئے کام لوگ ایجاد کرتے ہیں اس میں خوب بڑھ چڑھ کر حصہ لو. جو کام بدعت ہو، دین کا نہ ہو، یا دین میں اس کی گنجائش نہ نکلتی ہو، ایسے کام کو اپنا کر اس کے پیچھے محنت کرنا، اپنا پیسہ لگانا، اپنا وقت لگانا، اپنی ساری کوششوں کو اس کے پیچھے لگا دینا، حاصل کچھ نہیں ہوگا. اس لیے کہ جو کام بدعت ہوتا ہے وہ کام آپ کی ساری محنت کے باوجود، اور یہ بھی جان لیں آپ کی صحیح نیت کے باوجود بھی، بدعت اگر ہے تو وہ کام ضائع ہے، اللہ تبارک و تعالی رد کر دے گا، اس کی کوئی حیثیت نہیں. اور صرف نقصان یہ ہی نہیں ہوگا کہ جو آپ نے محنت کی وہ ضائع ہو گیا، بلکہ اللہ تعالیٰ کے پاس اس کا حساب و کتاب خصوصی طور پر لیا جائے گا کہ آپ کو دیا گیا وقت، پیسہ، محنت اور آپ کے پاس جو بھی صلاحیت ہے، اسے آپ نے ایک ایسے کام پہ لگایا جو کام دین کا نہیں تھا. آپ کا حساب لیا جائے گا کہ جو کام دین کا نہیں تھا اسے دین سمجھ کر آپ نے کیوں کیا، یہ اللہ تعالیٰ کے پاس حساب لیا جائے گا. اسی لیے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ نصیحت کیا کرتے تھے کہ ایسا کوئی کام جو دین کا نہ ہو، جو دین میں نہ ہو، تمہارے ہمارے سمجھ لینے سے دین کا نہیں ہو جاتا، اور اگر ایسا ہم نے سمجھ کر کر لیا، اسے بدعت کہتے ہیں جسے ہم نے دین سمجھا جبکہ وہ دین کا حصہ نہیں ہے، اور ایسے راستے میں چاہے جتنی محنت کر لو، اس سے تو اچھا یہ ہے کہ سنت کے راستے پہ رہتے ہوئے درمیانی زندگی گزارو. بہت بڑے کام نہیں کیے تم نے، روزے مرہ کے جو معمولات ہیں، جو عبادتیں ہیں، جو فرائض ہیں، جو سنتیں، انہی پہ رگے رہتے ہو، یہ زیادہ بہتر ہے اس بات کے مقابلے میں کہ ایسی بدعتوں میں جا کے محنت کرو. میرے بھائیوں، میں سے آج کے اس مہینے سے جوڑ کر اگر آپ کے سامنے کہوں، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ نصیحت یاد رکھنا، رجب کا یہ مہینہ آئے، اس کی شرعی فضیلت کو جان کر، اس کا خیال رکھ کر یہ مہینہ گزار دو، یہ بہتر ہے اس بات کے مقابلے میں کہ اس مہینے میں طرح طرح کی بدعتیں ایجاد کر کے،
یہ ایجاد کسی اور نے کی ہیں، ان کو اپنا کر اپنی زندگی میں تم محنت کرو. اس کے مقابلے میں یہی بہتر ہے کہ سنت کو پہچان کر اسی پر باقی رہ جاؤ، زیادہ کچھ ہاتھ پیر مارنے کی تمہیں ضرورت نہیں ہے. میرے بھائیو، اس مہینے میں کیا کچھ بدعتیں ہوتی ہیں یا ہوئی ہیں، میں مختصراً پہلے چند کا اشارہ کر دیتا ہوں اور دو بڑی اہم بدعتوں کا تذکرہ آج آپ کے سامنے بڑی تفصیل سے کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں، اس مہینے میں ایسا ہوتا ہے، یہاں ہمارے علاقے میں ہم نے کم دیکھا ہے، لیکن دوسرے علاقوں کے اندر ایک بدعت ہے، وہ اس مہینے کی پہلی جمعرات جب آتی ہے، رجب کی پہلی جمعرات کو روزہ رکھتے ہیں، رجب کا خاص روزہ سمجھتے ہیں. رجب کی پہلی جمعرات کے روزے کو وہ لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ شریعت کا مسئلہ ہے، دین کا مسئلہ ہے، روزہ رکھا جاتا ہے. اور رجب کی اسی پہلی جمعرات کی جو رات آتی ہے، جو جمعہ کی رات کہلاتی ہے، جمعہ سے پہلے کی رات، اس رات میں لمبی لمبی نماز پڑھتے ہیں. اس نماز کا اہتمام صلاۃ الرغائب ہے، ترغیبات والی نماز کے نام پہ لوگ پڑھتے ہیں. میں نے جیسے کہا ہمارے ہاں اس کا اتنا چلن نہیں ہے، لیکن ایسے بہت سارے علاقے جہاں یہ بدعت رواج پائی ہوئی. رجب کے مہینے میں کچھ لوگوں کے پاس طرح طرح کے اعمال ہیں. کچھ لوگ اس مہینے میں خاص طور پر عمرہ کرنے کا اہتمام کرتے ہیں، کچھ لوگ رجب کے مہینے میں خاص طور پر اللہ کے نام پہ قربانی دینے کا اہتمام کرتے ہیں، کچھ لوگ دیگر قسم کی بدعات کو ایجاد کیے ہوئے ہیں. میں آپ کو بتاؤں، حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ فن حدیث کے بڑے اونچے درجے کے امام ہیں، انہوں نے ماہ رجب سے متعلق جتنی حدیثیں لوگ بیان کرتے ہیں، ساری حدیثوں کی تحقیق کرنے کے بعد خلاصہ اور نچوڑ دیتے ہوئے یہ کہا ہے کہ یہ جو قرآن میں آئی ہوئی جو فضیلت میں نے ابھی بتائی، اس سے ہٹ کر حدیثوں میں جو خاص فضیلت کی بات ہے، کہا ماہ رجب کی فضیلت سے متعلق کوئی حدیث ثابت نہیں، ماہ رجب میں روزہ رکھنے سے متعلق کوئی الگ سے حدیث ثابت نہیں، اور ماہ رجب میں الگ سے کسی نماز کی کوئی حدیث ثابت نہیں، اور ماہ رجب میں کسی بھی قسم کے خاص عمل کرنے کی کوئی فضیلت ثابت نہیں. یہ اللہ تعالیٰ کے محترم مہینوں میں سے، اس کا احترام کریں، لیکن الگ سے خصوصی رجب کے مہینے کا کوئی عمل اسلامی شریعت میں نہیں بتلایا گیا. اس لیے کل اگر آپ کے سامنے کوئی آدمی آ کر یہ کہے رجب میں یہ کرنا چاہیے، رجب میں وہ کرنا چاہیے، کم سے کم پہل یہ کرو کہ اس کے بارے میں تحقیق کرو کہ کیا قرآن و سنت میں ہے، کیا یہ دین کا حصہ ہے کہ نہیں، معلوم کرو، پھر اس کے بعد جا کر عمل کرو، ورنہ ہوگا کیا. وہی بات جو میں نے کہی کہ بدعت پر عمل کر کے، محنت کر کے جائیں گے، وہ عمل ضائع ہوگا، بلکہ اللہ کے پاس حساب و کتاب دینا پڑے گا کہ دین سمجھ کر ایسی بات کو کیوں اپنایا جو دین کا حصہ نہیں تھی، جس کا دین میں مقام یا گنجائش نہیں نکلتی تھی. میرے بھائیو، ایسی ہی بدعتوں میں سے ایک اور بدعت جسے ہمارے اور آپ کے سماج میں اہتمام سے منایا جاتا ہے، ہمارے سماج میں ہے، وہ ہے شب معراج منانا. شب معراج، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج ہوئی، یہ حق ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ میں تھے، تو مکہ سے نکال کر، یعنی اپنے گھر سے نکال کر، مسجد حرام کعبۃ اللہ کے پاس، کعبۃ اللہ سے پھر بیت المقدس فلسطین کے اندر، اور بیت المقدس سے اللہ تعالیٰ نے آسمانوں تک سفر کروایا، اور آسمانوں میں لے جا کر جنت اور جہنم کا نظارہ کروایا، اور براہ راست اللہ تعالیٰ نے گفتگو کی، نور کے پردوں کے پیچھے سے اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی سے گفتگو کی، اور اسی مناسبت سے اللہ تعالیٰ نے نماز بھی فرض قرار دی، پنج وقتہ نمازوں کی فرض ہونے کا حکم اسی معراج کے موقع پر آیا تھا. یہ معراج اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی برحق ہے، اور یہ بھی مانیں آپ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کوئی خواب میں نہیں گئے تھے، حقیقت میں بیداری کی حالت میں اللہ تعالیٰ نے رات کے صرف ایک مخصوص حصے میں پورا یہ سفر کروا دیا تھا. اللہ تعالیٰ ہے فعال لما یرید، ہے وہ جو چاہے کرتا ہے. اللہ تعالیٰ نے رات کے ایک حصے میں یہ سارا معاملہ کروایا تھا، یہ دین میں، یہ قرآن و سنت میں بیان کردہ واضح حقیقت ہے، اس میں کوئی شک نہیں. لیکن کیا جب بھی رجب کا مہینہ آئے گا تو اس معراج کی یاد منانے کے لیے کوئی عید منائی جائے گی، رات میں الگ سے عبادت کی جائے گی، لوگوں کے اندر خصوصی طور پہ اہتمام کیا جائے گا؟ میرے بھائیو، پہلی بات تو یاد رکھو کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی زندگی میں تقریباً 13 مرتبہ یا 14 مرتبہ خود اللہ کے نبی کی زندگی میں رجب کا مہینہ اس کے بعد آیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی قسم کا اہتمام نہیں کیا. شب قدر، لیلۃ القدر کا اہتمام آپ نے کیا؟ اگر کوئی فضیلت والا دن تھا روزہ رکھنے کا، آپ نے رکھا، بتایا.
شب معراج اللہ کے نبی نے کبھی نہیں منائی، نہ آپ نے صحابہ کو کسی قسم کا حکم دیا، نہ خود آپ نے کیا، نہ صحابہ کرام نے سلسلے میں کچھ کیا. بلکہ آپ کو میں بتاؤں، حقیقت میں اگر جا کے آپ دیکھیں گے کہ معراج رجب ہی میں ہوئی تھی یا کسی اور مہینے میں ہوئی تھی، مشہور یہی ہے نا 27 رجب کو شب معراج لوگ مناتے ہیں، لیکن کیا معراج اسی 27 کو ہوئی تھی؟ یقینی طور پہ کہنا ممکن نہیں ہے. وجہ کیا ہے؟ یہ کب ہوئی تھی، کس مہینے میں ہوئی تھی، کس تاریخ کو ہوئی تھی، اس سلسلے میں اتنے اقوال ہیں، اتنے اہل علم نے الگ الگ باتیں بیان کی ہیں کہ متعین طور پہ دن طے کر کے بتانا کہ اسی دن معراج ہوئی تھی یہ ناممکن ہے. ایسی صورت حال میں یقینی طور پہ جب متعین ہی نہیں کیا جا سکتا، تو پھر اس کے اہتمام کرنے کا مسئلہ کہاں سے پیدا ہو سکتا ہے؟ اگر یہ کوئی شرعی مناسبت ہوتی تو یہ دن یقینی طور پہ طے ہوتا. جیسے آپ کو معلوم ہے 10 ذی الحجہ کو عید الاضحیٰ منائی جاتی ہے، کوئی اختلاف نہیں، ساری تاریخ میں ہمیشہ 10 ذی الحجہ کو عید الاضحیٰ منائی گئی، کسی کے پاس اختلاف نہیں ہوتا اس میں. آپ دیکھ لیں عید الفطر 1 شوال کو منائی جاتی ہے، ساری امت کو معلوم ہے یہ مسئلہ، اس میں کوئی اختلاف نہیں، اس لیے کہ یہ دین کا حصہ، یہ دین ہے، تاریخیں طے ہیں، کوئی اس میں اس کو اختلاف کی بات نہیں. مسئلہ کوئی بھی ہو، سب کے پاس وہی عید کا دن بنیاد مانا جاتا ہے. لیکن یہ شب معراج کا مسئلہ ہے کہ کچھ لوگوں نے اسے اپنی طرف سے ایجاد کیا ہے. اسی لیے آپ دیکھو، اگر یہ عید کا دن ہوتا واقعی معنوں میں تو ایسا اختلاف تو کبھی نہیں ہوتا نا. بھائیو، یہ شب معراج منانا ایک بدعت ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں کبھی اس کا اہتمام نہیں کیا، ہمیں بھی اس سے پرہیز کرنا چاہیے. بھائیو، آج کے اس خطاب میں خصوصی طور پر میں دو بڑی اہم بدعتوں کا تذکرہ آپ کے سامنے کرنا چاہتا ہوں. ایک میں ایک جسے ہم رجب کے کنڈے کہتے ہیں. یہ رجب کے کنڈے کیا ہیں یا کنڈوں کا مطلب کیا ہے، یہ آپ پہلے سمجھ لیں. ہمارے سماج کے اندر رجب کے کنڈوں کا اہتمام ہوتا ہے، اور اسی سے جڑا ہوا پور کی فاتحہ کے نام سے، یہ بھی اسی مہینے میں لوگ اہتمام سے مناتے ہیں. یہ جو بے مسئلہ ہے، اس کی حقیقت کیا ہے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. میرے بھائیو، عام طور پر لوگوں کو پتا نہیں ہے، بہت سارے لوگوں کو یہ بتا دیا گیا تم سنی ہو، تمہیں آل بیت رسول کی محبت میں اسے منانا چاہیے. لوگوں کے پاس ہم ہمیشہ یہی کہتے ہیں، جو کرتے ہو دین کے نام پہ ذرا پہلے معلوم تو کرو کہ اس کی حقیقت کیا ہے. یہ چیز کہاں سے آئی، کس نے شروع کی، کیسے اس کا آغاز ہوا؟ صرف کوئی کہہ دے یہ دین ہے تو کیا چل پڑے گا؟ پھر بدعت اور سنت کے فرق کی ضرورت کیا؟ قرآن و سنت میں اللہ تعالیٰ نے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جو دین کے اندر سنت اور بدعت کا فرق سمجھایا، کس لیے سمجھا؟ اسی لیے تو سمجھایا ہے کہ کچھ کرنے سے پہلے معلوم تو کرو کہ اس کی حقیقت کیا ہے. میرے بھائیو، یہ رجب کے کنڈوں کا مسئلہ کیا ہے، میں آپ کے سامنے یہ مسئلہ بتانا چاہتا ہوں. یہ اصل میں شیعوں کی ایجاد کی ہوئی ایک رسم ہے، شیعوں کی ایجاد کی ہوئی رسم ہے. اور کیوں ایجاد کی؟ کہا اس مہینے کے اندر آپ کی اطلاع ہو نہ ہو، حضرت معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی رسول ہے، ان کی وفات 22 رجب کو ہوئی تھی، 67 ہجری میں 22 رجب اسی مہینے میں معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات ہوئی تھی. اور شیعہ حضرت معاویہ کے دشمن ہیں، صحابی رسول حضرت معاویہ سے دشمنی کو اپنا دین و ایمان مناتے ہیں. جب حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہوا تھا تو لوگوں نے، شیعوں نے پہلے پہل چھپ کر مٹھائیاں آپس میں تقسیم کی خوشی منانے کے لیے. ایک صحابی رسول کی وفات پر ان کی دشمنی میں اس رسم کی ایجاد کی، چھپ کر مٹھائی تقسیم کیا کرتے تھے. اب یہ مسئلہ پہلے پہل چھپ کر ہی چلا، پھر لوگوں کے علم میں آتا ہے جب کوئی رسم چل پڑتی ہے، سال دو سال کے بعد تو بات کھل ہی جاتی ہے. مسئلہ جب باہر آیا اور یہ مسئلہ لوگوں میں اہمیت اختیار کرنے لگا کہ حضرت معاویہ کی وفات پہ یہ شیعہ مناتے ہیں، ان لوگوں نے فوراً کہا نہیں، جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کی محبت میں ہم اسے مناتے ہیں. سبحان اللہ، آپ اگر دیکھیں جعفر صادق رحمت اللہ علیہ، ہم اہل سنت کے پاس، یعنی شیعہ کے علاوہ جو اہل سنت ہیں، سنیوں کے پاس، یہ خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے معزز فرد ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے ایک اہم رکن ہیں، اور ہمارے امت کے جو بڑے علماء ہیں ان میں سے ایک عالم ہیں، ان کا احترام، ان کی عزت سب کرتے ہیں. لیکن شیعوں کے عقیدے کے مطابق انہوں نے جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کے نام سے کہا کہ جعفر صادق کے نام کے یہ کنڈے ہم بانٹتے ہیں. یاد رکھو میرے بھائیوں،
اس مہینے میں جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کی نہ ولادت ہوئی ہے نہ وفات ہوئی، نہ ولادت ہوئی ہے نہ وفات ہوئی. ولادت کب ہوئی؟ اس سلسلے میں دو روایتیں، ایک روایت کے مطابق رمضان کی 8 تاریخ کو ان کی پیدائش ہوئی، رمضان کے مہینے میں ہوئی. دوسری روایت کے مطابق 17 ربیع الاول کو ان کی پیدائش ہوئی، ربیع الاول کے مہینے میں پیدائش ہوئی، یا رمضان یا ربیع الاول میں ہوئی. اور وفات ان کی 25 شوال کو ہوئی، وفات شوال کے مہینے میں ہوئی. جب جعفر صادق کی نہ ولادت ہے نہ وفات ہے، تو پھر اس مہینے کو جعفر صادق کے نام سے جوڑنے والی بات یہ محض اس لیے تاکہ لوگوں کے اندر یہ بدعت چل پڑے. ہم اور آپ میں سے وہ لوگ جو اپنے آپ کو شیعہ نہیں مانتے، سنی مانتے ہیں اپنے آپ کو، وہ صحابہ سے محبت کرنا ان کے ایمان عقیدے کا حصہ ہے، لیکن لا علمی میں شیعوں کی چلائی ہوئی اس رسم کا اثر یہ ہے کہ جو سنی ہیں وہ شیعوں کی طرح صحابی کی موت پر وفات پر خوشی اور جشن منا رہے ہیں. یا آپ کے جو رجب کے کنے ایک صحابی کی وفات پہ خوشی منانے والی غلط رسم ہے، اس رسم سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرو. میرے بھائیو، میں آپ کو بتانا چاہوں گا، اسی لیے آپ دیکھو ساری جتنی بدعتوں کی مناسبتیں اس میں پکوان کون سے پکتے، پکوان کون سے پکتے، گوشت بنتا ہے، جانور ذبح ہوتے، لیکن رجب کے کنڈوں میں پور کی فاتحہ میں خاص طور پہ پوریاں بنتی، مٹھائی بنتی. یہ پوریوں اور مٹھائیوں کی اصل وہی ہے جو خوشی میں منائی گئی تھی، یہی اس کی اصل ہے. اور آج ہمارے سماج کے اندر لوگ اہتمام سے مناتے ہیں. میں آپ کو بتاؤں، جھوٹ موٹ کے قصے مشہور کیے ہوئے ہیں. یہ قصہ بڑا مشہور ہے. کہتے ہیں کہ مدینے میں ایک لکڑہارا تھا، لکڑہارا لکڑیاں کاٹ کر بیچنے والا، جنگل سے لکڑیاں کاٹ کر لا کے بیچنے والا لکڑہارا تھا. اس نے ایک دن مدینے میں ایک وزیر کے گھر میں کے پاس سے گزرتے ہوئے سنا کہ جعفر صادق رحمت اللہ علیہ نے اس کے خواب میں یا اس کی بیداری کی حالت میں اس سے یہ کہا کہ اگر رجب کے مہینے میں میری خوشی کے لیے، یعنی مجھے میری طرف سے مجھے ثواب ملے، اس لیے اگر تم کوئی دعوت کوئی کھلانے کا اہتمام کرتے ہو سال بھر تمہارے گھر سے بے برکتی ختم ہو جائے گی. کہتے ہیں یہ وزیر تقریباً 8 سے 10 سال تک پریشان تھا، بے روزگار تھا، یا جو ہے فقر و فاقے میں دو چار تھا. جعفر صادق کی اس وصیت کو جب اس نے اپنایا تو اللہ تعالیٰ نے اسے اتنی ترقی دی کہ اسے اللہ تعالیٰ نے وزیر بنا دیا. مدینے میں رہنے والے اس وزیر کا واقعہ سنا کر کہتے ہیں لکڑ ہارے نے یہ بات چپکے سے سن لی اور ساری دنیا کو بتا دی. اللہ کے بندو، ذرا تحقیق کیا کرو. سب سے پہلے تو یہ دیکھو، یہ واقعہ کسی تاریخ کی معتبر اور مستند کتاب میں ہے ہی نہیں. یہ لوگوں کی زبان پہ جو واقعہ چل نکلتے ہیں ویسا واقعہ، اور اگر ذرا باریکی سے پڑھ کر دیکھو تو آپ کو پتا چلے گا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور خلافت راشدہ کے دور کے بعد مدینے میں کبھی کوئی بادشاہ تھی نہیں، نہ وہاں کوئی وزیر ہی تھا. اللہ کے نبی اور خلافت راشدہ، یعنی 40 سال کے بعد ملک شام میں مسلمانوں کا پائے تخت تھا، کوفہ میں مسلمانوں کا پائے تخت تھا، بغداد میں مسلمانوں کا ہیڈ کوارٹر تھا، بادشاہت، وزیر وغیرہ ان شہروں میں تھے. مدینے میں کون سا وزیر تھا جس وزیر کو یہ خواب نظر آیا یا جعفر صادق نے آ کر بتایا؟ مسئلہ کیا ہے؟ یہ ہماری اپنی نا سمجھی ہے، ہماری نا سمجھی ہے. ہم دین کے نام پر تحقیق کرنے کے عادی نہیں. جو سنایا مان لیا، جو کہا مان لیا. اب محض اس جھوٹی کہانی کی بنیاد پر لوگ پور کی فاتحہ کا اہتمام کرتے ہیں، یہ مان کر کے اگر پور کی فاتحہ کریں گے تو گھر میں سال بھر کے لیے بے برکتی ختم ہو جائے گی، سال بھر کے لیے تجارت میں برکت آ جائے گی، کمائی میں اللہ اضافہ کر دے گا. یہ کیسا دھوکہ ہے جس میں ہم اور آپ جیتے ہیں؟ یہ بدعت ہے. ان بدعتوں سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرو. میرے بھائیو، اس پور کی فاتحہ میں بھی کیا کچھ اہتمام ہوتا ہے. پہلے سے لوگ کیا کرتے ہیں؟ گوشت نہیں کھاتے ہیں پہلے سے، پتہ نہیں کتنے دن سے. اور کھا کر آنے والے، ان کو گوشت اس دن کھا کے نہیں آنا ہے جو دعوت میں آنے والے. کھانے کے بعد ہاتھ جو دھلا جاتا ہے، پانی، جس پانی سے ہاتھ دھلا جاتا ہے کھانے کے بعد، وہ پانی تک پھینکا نہیں جاتا، گڑا کھود کر اس میں دفن کیا جاتا ہے. یہ کیسی خرافات ہیں؟ یہ اللہ کا دین ہے؟ یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سکھائی ہوئی شریعت ہے؟ یہ کیا ہے؟ یہ کون سے تماشے ہیں جسے ہم نے دین کے نام پہ اپنایا ہوا ہے؟ میرے بھائیو، اپنے دین کے متعلق ذرا معلومات حاصل کرنے کی کوشش کرو، پڑھو. اگر پڑھ نہیں سکتے تو پڑھنے والوں کی مدد سے ان مسائل کو سمجھنے کی کوشش کرو. ان بدعتوں کو اپنا کر اپنی آخرت تباہ نہ کرو. اسی قسم کی ظاہری کچھ چیزیں، یہ رسم و رواج، ان کو اپنا کر لوگوں نے اپنے دین کو سارا کا سارا بدعتوں والا دین بنایا ہوا ہے. سبحان اللہ. میرے بھائیو،
میں بتانا کیا چاہتا ہوں، بتانا آپ کو یہ چاہتا ہوں کہ یہ جو رجب کے کنڈے، اور یہ کنڈے کیوں کہا جاتا ہے، بعض محققین نے تو لکھا ہے لوگوں کے اندر کیوں یہ رواج چل پڑا، کہا اس لیے کہ اس دن پکوان پکانے کے لیے گھر کے برتن بھی بہت سارے لوگ استعمال نہیں کرتے، اور جن کے پاس پوری پابندی ہوتی، پوری پابندی کرنے والے بازار سے نئے کنڈے خرید کر لاتے، اس میں پکوان پکا کر کھلاتے، اسی وجہ سے رجب کے کنڈوں کے نام سے یہ بدعت چل پڑی، یہ رسم چل پڑی ہے جسے لوگوں نے اپنایا. قطع نظر اس سے جس کی جزئیات، باریکیاں، تفصیلات کیا ہیں، کتنی ہیں، کون سی آدمی کو صحیح لگتی ہیں، غلط لگتی ہیں، یہ مسئلہ ہی بے دینی کا ہے، یہ مسئلہ ہی غلط ہے. اور آج میں آپ کو بتاؤں، جن جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کے نام سے یہ چل پڑی ہے، خود اس سے بری، وہ خود اس سے بری ہیں. آپ کسی مستند دلیل سے یہ نہیں بتا سکتے کہ خود جعفر صادق نے اس کا کوئی اہتمام کیا ہو. اللہ کے بندو، اس قسم کی بدعات کو، اس قسم کے رسم و رواج کو ہمارے سماج اور معاشرے سے پاک کرنے کی کوشش کرو. اور آج یہ بات میں کہنا چاہوں گا، میرے بھائیو، ایک وقت تھا کہ ہمارے اپنے جو نوجوان بھائی، ہمارے اپنے جو گھر کی خواتین، ہمارے اپنے جو بزرگ ہیں، یہ سنت اور بدعت کا وقت دنیا والوں کو بتایا کرتے تھے. آج ہمارا معاملہ یہ کہ ہماری دلچسپیاں بدل گئی، ہماری توجہ بدل گئی. آج ہم اپنے ساتھی کو منہ کھول کر بول نہیں سکتے کہ یہ کر رہے ہو یہ بدعت ہے. ہم کس مقام پر آئے ہیں؟ یا تو اپنی تجارت کے مفادات، یا اپنی سیاست کے مفادات، یا پھر یہ کہ مجھے کسی جھمیلے میں نہیں پڑنا ہے. کچھ ایسا مزاج ہم نے بنا لیا ہے کہ اپنے دوست، احباب، رشتہ دار، پڑوسی اس قسم کی بدعات میں مبتلا ہیں، لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ نہیں، یہ ہمارا کام نہیں. اللہ کے بندو، بدعتیں جب کسی سماج میں رواج پاتی ہیں، اللہ تعالیٰ کی ناراضگی پورے سماج پر مسلط ہوتی. یاد رکھنا اس بات کو. آپ سمجھتے ہیں بدعت اس کے گھر ہو رہی، میرے گھر نہیں ہو رہی. آپ سمجھتے ہیں بدعت وہ کر رہا ہے، میں نہیں کر رہا ہوں. یاد رکھو، جب برائی، بدعتیں، یہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک، یہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کسی سماج میں عام ہوتی ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے سزا صرف کرنے والوں ہی کو نہیں ملتی، ان لوگوں کو بھی سزا میں شامل کر لیا جاتا ہے جو ان خرابیوں کو دیکھ کر خرابی کو خرابی بولنے کا حوصلہ اور جذبہ نہیں رکھتے ہیں. جو برائیوں کو دیکھتے ہیں اور برائیوں کو دیکھنے کے بعد بھی ان کو برا نہیں بولتے ہیں، بتاتے نہیں لوگوں کو، یہ جھگڑے کی بات نہیں. دیکھو، ایک بات یہ بھی یاد رکھو، یہ نہیں کہا جا رہا ہے کہ آپ دست و گریبان ہو جائیں، کسی کا گلا پکڑ لے، گالی گلوچ کریں، بد زبانی کریں. نہیں، بدعت کو بدعت کہنے کے لیے زبان خراب کرنا ضروری نہیں، بدعت کو بدعت کہنے کے لیے لڑنا ضروری نہیں، بدعت کو بدعت کہنے کے لیے آپ کو خیر خواہی چاہیے، آپ کے اندر لوگوں کی خیر خواہی کا جذبہ ہونا چاہیے. یہ کوئی مسلکی لڑائی نہیں، یہ تمہارے میرے دین کا معاملہ. ہم ایک اللہ کے بندے ہیں، ایک نبی کی امتی ہیں. جو دین میرا ہے وہی تیرا ہے، اور جو دین تیرا ہے وہی میرا ہے. اللہ نے میرے لیے، تیرے لیے دو دین نہیں بھیجے ہیں. مسلکوں کے نام پہ لوگوں نے گویا یہ سمجھ لیا ہے، سنی کا دین الگ، تبلیغی کا دین الگ، اہل حدیث کا دین الگ، لوگوں نے سمجھا ہے. اللہ کا دین سب کے لیے ایک ہے، سب کے لیے ایک ہے. ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے پاس قابل قبول جو دین ہے وہ اسلام ہے. اور جو اسلام میرے لیے ہوگا وہی اسلام تیرے لیے ہوگا، اور وہی اسلام سارے مسلمانوں کے لیے ہوگا. اس لیے ان مسلکوں کی لڑائیوں سے اوپر اٹھ کر تحقیق کرنے کا جذبہ پیدا کرو. دیکھو، یہ ساری حقیقتیں جو تاریخ سے معلوم ہوتی ہیں، تحقیق سے معلوم ہوتی ہیں، ان کی روشنی میں اپنے بھائیوں کو سمجھاؤ، اپنے پڑوسیوں کو سمجھاؤ، اپنے ملنے ملانے والوں کو سمجھاؤ، بتاؤ کہ یہ رسمیں کہاں سے آئی ہیں، یہ رسمیں. اور دوسری ایک اور رسم ہے جو ہمارے سماج میں چل پڑی ہے، وہ ہے خواجہ کی چھٹی، جسے کہتے ہیں. یہ خواجہ کی چھٹی کیا ہے؟ خواجہ معین الدین اجمیری، خواجہ معین الدین اجمیری، یہ 536 ہجری میں، 536 ہجری میں ان کی ولادت ہوئی. تقریباً غالباً افغانستان کا جہاں علاقہ ہے آج، اس علاقے کے اندر ان کی پیدائش ہوئی تھی. وہ گھومتے ہوئے آئے اور آ کر اس ملک کے اندر وہ رہ گئے. صوفیہ میں سے تھے، اور اس ملک کے اندر رہ کر انہوں نے اپنے تصوف کے راستے سے جو کام کرنا تھا کیا تھا. اب ہمارے اور آپ کے سماج کے اندر دیکھو، خواجہ معین الدین اجمیری کی وفات 6 رجب کو ہوئی، 6 رجب، رجب کے مہینے کی 6 تاریخ کو ہوئی. اسی مناسبت سے رجب کا مہینہ جب آتا ہے، خواجہ کی چھٹی کے نام پر لوگ جو ہے چھٹی مناتے ہیں. چھٹی کیا؟ عرس مناتے ہیں ان کے نام کا.
ان کے نام کا جو ہے ایک جلسہ مناتے ہیں، جلوس نہیں یعنی ایک جلسہ مناتے ہیں جس کے اندر مختلف قسم کے اعمال ہوتے ہیں، الگ الگ قسم کی فاتحہ ہوتی ہے اور ان کے مزار پہ حاضری ہوتی ہے، وہاں جا کر بہت ساری کام ہوتے ہیں۔ آپ ہم سے زیادہ ان باتوں سے واقف ہیں کہ خواجہ کی چھٹی میں کیا منایا جاتا ہے۔ میرے بھائیوں، کچھ باتیں آپ کے سامنے میں رکھنا چاہتا ہوں۔ دیکھو، ایک بات یاد رکھو، چاہے کوئی بھی شخصیت ہو، ان کے بارے میں ذرا معلومات حاصل کرنے کی کوشش کرو، بہت ساری باتیں آپ کی سمجھ میں آئیں گی۔ یہ دین اللہ تعالیٰ نے لوگوں کے سمجھنے کے لیے بھیجا ہے، سمجھا کرو۔ خواجہ معین الدین اجمیری سن 536 ہجری میں پیدا ہوئے، اور ان کے بارے میں لوگوں نے جو باتیں مشہور کی ہیں تاریخی طور پہ، اگر آپ جا کر ان کی تحقیق کر دیکھیں، ایسی ایسی باتیں مشہور کر کے رکھی ہیں، بے سند باتیں۔ اور ان کے ماننے کے لیے کیا؟ صرف عقیدت چاہیے۔ عقیدت ہے تو آپ سچ مانیں گے، آپ کے اندر عقیدت نہیں تو آپ نہیں مانیں گے، ایسے تھوڑی ہوتا ہے۔ اسلام صرف عقیدت کے نام پہ چلنے کا نام ہے، آنکھ بند کر کے کسی پہ عقیدت کر رکھ کے چل نکلو، یہی دین ہے۔ اسلام نے قرآن کی شکل میں، سنت کی شکل میں کیا ہمارے پاس وہ بنیادیں نہیں رکھی جس پہ ہر عالم کو، ہر شخصیت کو، ہر بڑے کو دیکھا جائے گا کہ کون کتنے صحیح ہے، کون کتنے غلط ہو سکتے ہیں، کن کا عمل کون سا قرآن و سنت کے مطابق تھا نہیں تھا۔ آج ہمارے اور آپ کے سماج میں خواجہ کی چھٹی کے نام پہ کتنا کچھ کیا جاتا ہے، کیا کچھ اہتمام کیا جاتا ہے، آپ کو معلوم ہے؟ میں آپ کو بتاؤں تو آپ تعجب نہیں کریں گے۔ معین الدین اجمیری، ان کی شان میں اس قدر زیادہ غلو کیا گیا، آج اس ملک کے اندر ایک بڑی تعداد ایسی ہے جو یہ مانتی ہے کہ اگر کوئی مسلمان حج بیت اللہ کے لیے کعبۃ اللہ نہیں جا سکا، اگر کعبۃ اللہ کو نہیں جا سکتا، اجمیر اگر 7 مرتبہ جا کر آ جائے تو اسے حج کا ثواب مل جائے گا۔ یہ مسلمانوں کا ماننا ہے، یہ جو ہمارے اور آپ کے سماج میں ان کا ماننا ہے۔ اور میں آپ کو بتاؤں، شہر حیدرآباد میں ایک درگاہ ہے، پیلی درگاہ کے نام سے مشہور ہے، اور اس میں وہاں جو مدفون ہیں، جن کی قبر ہے، ان کے بارے میں یہ مشہور ہے کہ وہ خواجہ اجمیری کے شاگرد۔ میں آپ کو بتاؤں، حیدرآباد کے اس علاقے کے اندر لوگوں کے اندر یہ عقیدہ، یہ مانتے ہیں اگر کوئی حج کو نہیں جا سکتا، اجمیر چلا جائے، اسے حج کا ثواب مل جائے گا، اور اگر کوئی حج کو نہیں جا سکتا، یہاں آ جائے تو بھی حج کا ثواب مل جائے گا۔ یہ جو عرس پر جو حاضریاں ہوتی، یہ جو عرس میں حاضریاں ہوتی، یہ ایسے ہی نہیں ہوتی، ایسی ہی باتیں ہیں جن کو یہ بھولے بھالے مسلمان، جنہوں نے دین کے نام پہ کچھ پڑھا نہیں ہے، جن کو سورہ فاتحہ یا ایک دو سورتوں سے زیادہ کچھ کبھی سکھایا نہیں گیا، یہ جو ہمارے مسلمان ہیں جن کو کچھ بتایا نہیں گیا، کبھی اس معاملے کی تحقیق کرنے کی ان بچوں کو، ان بیچاروں کو توفیق نہیں ہوئی، نتیجہ یہ ہوتا ہے وہ مان لیتے ہیں۔ اور اسی کا نتیجہ ہوتا ہے رجب کے مہینے ہی میں، میں آپ کو بتا رہا ہوں، رجب کے مہینے ہی میں چھٹی کے نام پہ عرس وہاں ہوتا ہے اور اسی کے نام پر عرس یہاں ہوتا ہے۔ اور یہ صرف حیدرآباد کی بات نہیں، یہ اصل میں لوگوں کا ایک عقیدہ، تم وہاں تک پہنچ جاؤ وہ تمہیں یہاں تک پہنچا دے گے، یہ تمہیں اللہ تعالیٰ تک پہنچا دے گے، نعوذ باللہ من ذالک۔ میرے بھائیوں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، صحابہ نے، تابعین نے کیا دین کو سمجھا تھا کہ نہیں سمجھا تھا؟ بتاؤ، صحابہ تابعین میں سے کسی نے یہ کہا ہو کہ اگر تم کعبۃ اللہ نہیں پہنچ سکتے، فلاں کی قبر پہ حاضر ہو جاؤ، تمہارا حج ہو جائے گا؟ کسی نے کہا ہو؟ کسی نے کہا ہو یہ اللہ صحابہ میں سے کہ میری قبر پہ آ جاؤ، یا فلاں کے ابو بکر کی قبر پہ آ جاؤ، عمر کی قبر پہ آ جاؤ، یا پھر صحابہ بعد کے دور میں، مان لیں یہ صحابہ تو خیر مکہ و مدینہ میں، مان لیں کچھ صحابہ کی قبریں دنیا کے مختلف ملکوں میں ہیں، ان صحابہ نے یہ کہا ہو اگر سعودی عرب نہیں جا سکتے، حجاز نہیں جا سکتے، جزیرۃ العرب کے علاقے میں نہیں جا سکتے، فلاں کی قبر پہ آ جاؤ، تمہارا حج ہو جائے گا۔ میرے بھائیو، یہ سارے رسم و رواج ہمارے سماج میں عام ہیں۔ دیکھو، ایک بات یاد رکھو، کبھی یہ بھی تو سوچا کرو۔ میں ایک بات آج آپ کے سامنے بڑی ذمہ داری کے ساتھ کہنا چاہوں، اور یہ بات اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آپ غور کر سکیں، ذرا آپ غور کر سکیں۔ میں آپ کو اس بات کی دعوت دیتا ہوں، یہ جتنے ہمارے اپنے عوام ہیں، یہ جتنے ہمارے بھولے بھالے بھائی ہیں جن کو زیادہ دین کے بارے میں معلوم نہیں ہے، ان کو یہ بات سوچنی چاہیے کہ ہمارے دین کے نام پہ جب بھی بات ہوتی ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے 400-500 سال بعد جو شخصیتیں تھیں، جو بزرگ تھے، جو نیک لوگ تھے، یا جو اولیاء تھے، یا جو بھی اسلامی شخصیتیں تھیں، ان تک پہنچ کر دین کیوں رک جاتا ہے ہمارا؟ ہمارا دین، ہمارے دین کے جو بھی اعمال، دین کے نام پہ ہم جو کچھ کرتے ہیں، ان شخصیتوں تک پہنچ کر کیوں رک جاتا ہے؟ اسی لیے نا کہ لوگ کہتے ہیں ان تک پہنچ گئے تو یہ اللہ تعالیٰ تک پہنچا دیں گے۔ سبحان اللہ،
اگر یہی بات تھی تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتباع سنت کا حکم کیوں دیا؟ کیوں کہا کہ سنت کی پیروی کرو؟ کیوں اللہ کے نبی نے بدعتوں سے بچنے کا حکم دیا؟ آپ یہ کہہ دیتے ہر زمانے کے تمہارے اپنے جو اولیاء ہیں ان تک پہنچ جاؤ، دین تمہارا اللہ تعالیٰ تک خود بخود پہنچ جائے گا. میرے بھائیو کبھی سمجھا کرو. خواجہ معین الدین اجمیری، خواجہ معین الدین اجمیری اللہ کے نبی کی زندگی کے 525 سال بعد تقریباً پیدا ہوئے ہیں. جن کی پیدائش اللہ کے نبی کی اس دنیا سے جانے کے 525 سال بعد ہو، ان پر آ کر آپ کا دین ختم ہو جاتا ہو، ان پر آ کر آپ کا دین رک جاتا ہو، اس سے آگے آپ جاتے نہ ہو. سبحان اللہ، لوگوں کو ایسے بھی کہا جاتا ہے کہ تم ان تک پہنچ جاؤ، یہ تمہیں پہنچا دیں گے. او بھائیو، یہ مولوی، یہ عالم، یہ فلاں مقرر، یہ واعظ، یہ مبلغ آپ سے کہتا ہے کہ اللہ کے رسول نے کہا اجمیری تک پہنچ جاؤ تمہیں اللہ تعالیٰ تک پہنچا دے. دلیل نہیں دے سکتے، قرآن سے نہیں بتا سکتے، حدیث نہیں بتا سکتے، تو کیا کرتے ہیں؟ خوابوں کا سہارا لیتے ہیں. فلاں کے خواب میں آ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا. سبحان اللہ، ہماری بھولی عوام ہے، ان کو یہ نہیں پتا کہ کسی امتی کے خواب میں آ کر کوئی حکم دیا جائے وہ دین اور شریعت نہیں ہوتی. کسی امتی کے انسان کے، چاہے وہ کتنے ہی بزرگ عالم دین کیوں نہ ہو، ان کے خواب میں آ کر کوئی کچھ بتائیں وہ دین کا حصہ نہیں ہوتا. یہ ہوتا کیا ہے؟ اب یہ سب دین کے نام پہ بتاتے ہیں. آپ یہاں تک پہنچ گئے، آپ کو اللہ تک پہنچا دے گی. آپ یہاں تک پہنچ گئے، نبی تک پہنچا دے گی. آپ نے خواجہ کا عرس منا لیا، آپ کو دین مل جائے گا. آپ یہاں آ کر لیے حج کا ثواب، یہ کہہ دیا. اب لوگ پوچھیں گے نا، دلیل کیا، حوالہ کیا، ثبوت کیا ہے، قرآن میں کیا، سنت میں، یہ لوگ پوچھیں گے نا. کہا اس کے لیے تیاری یہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام خواب میں نظر آئے تھے اور ان کو بولا تھا، اللہ کے نبی نے خواب میں دیکھا تھا اور یہ بولا تھا. ایسی ہی حکایتیں، حکایت ہی جن کی کوئی سند نہیں. میں آپ کو بتاؤں، خواجہ معین الدین اجمیری کے بارے میں بھی ایسی ہی باتیں لوگوں نے مشہور کر کے رکھی. ایک بات ان کے بارے میں مشہور کی ہے کہ یہ حج کرنے کے لیے جب گئے کعبۃ اللہ کا طواف کرتے ہوئے، معین الدین اجمیری نے یہ کہا کہ اے اللہ دیکھ معین الدین حاضر ہے. تو کہتے ہیں غیب سے آواز سنائی دی کہ معین الدین، تو حقیقت میں معین الدین ہے، یعنی دین کی مدد کرنے والا ہے. تو حقیقت میں معین الدین ہے، تو اللہ تعالیٰ کے دین کی مدد کرنے والا ہے. یہ کرامت سنا دی جاتی. اب کہ یہ واقعہ صحیح ہے، صحیح سند سے ثابت ہے، آج لوگ بیان کر رہے کیا واقعی معنوں میں ان کے دور ہی میں کم از کم یہ واقعہ کسی نے لکھا، تحقیق کچھ نہیں کرتے. اب لوگ یہ کہتے ہیں بھائی کعبۃ اللہ میں جن کو اللہ نے آواز دے کر کہا تم دین کے مددگار ہو، ان کے بارے میں سوال کرتے ہو، آخرت برباد ہو جائے گی، اولیاء کے دشمن بن جاؤ گے. نعوذ باللہ، ایسی ہی باتوں کی بنیاد پر لوگوں کو ڈرا کر رکھا ہے، ایسی ہی باتوں کے سہارے لوگوں کو غافل کر کے رکھا ہے. یہ بھی لکھا ہے کہ یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں گئے، کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر پر حاضر ہوئے، کہا اے اللہ کے نبی آپ کا غلام حاضر ہے. تو کہا اللہ کے نبی کی قبر سے آواز آئی کہ معین الدین جاؤ، تم سلطان الہند ہو، تم پورے ہندوستان کے شہنشاہ ہو. مشہور کر دیا. اب لوگوں نے یہ نہیں دیکھا کیا واقعتاً یہ بات ہوئی ہے، کیا واقعتاً یہ واقعہ سچا، یہ نہیں دیکھا، بس یہ مشہور کر دیا نبی نے جن کو سلطان الہند کہا، پورے ہندوستان کا شہنشاہ کا، ان کے بارے میں گستاخی، ان کے بارے میں سوال. اللہ کے بندو، اسلام آپ کو یہ کہتا ہے، یہ دین ایسا ہی ہے کہ یہاں سب کا احترام ان کے شایع نشان، ان کے مقام کے مطابق ہوگا، لیکن جو بات دین کے نام پہ کہی جائے گی اس کی تحقیق ہوگی، اس کے بارے میں سوال ہوگا، اس کے بارے میں معلومات لی جائیں گی، اس کے بارے میں دیکھا جائے گا، قرآن میں دیکھا جائے، سنت میں دیکھا جائے گا، صحابہ نے دین کو جیسے سمجھا اس میں دیکھا جائے گا. اگر اس میں گنجائش نہیں نکلتی پھر اسے دین نہیں مانا جائے گا، قرآن و سنت میں نہیں ملتی اسے نہیں مانا جائے گا. محض حکایتیں شروع کر دی جائیں، محض لوگ خواب بیان کرنے لگ جائیں، محض لوگ عقیدت کے نام پہ بیان کر دیں، اور محض لوگ کہیں اولیاء اللہ کے بارے میں احتیاط کرو، تو آپ کہیں اب احتیاط کا مطلب جو کہا سب مان لو، اسے دین نہیں کہتے. میرے بھائی، میرے بھائیوں، میں جو بات آج آپ کے سامنے کہنا چاہ رہا تھا وہ یہ کہ رجب کا یہ مہینہ آتا ہے، یہ سارے اعمال، یہ سارے کام ہمارے سماج میں عام ہوتے ہیں، ہماری اور آپ کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ تحقیق کریں. میں پھر دوہرا ہوں، یہ کوئی جھگڑے کی بات نہیں، کوئی لڑائی کی بات نہیں، یہ ہمارے اور آپ کے دین کی بات. دین میرا اور آپ کا الگ نہیں، دین وہی ہے جو اللہ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے بھیجا. یا آپ غلط ہیں یا میں غلط ہوں. اب طریقہ یہ نہیں ہو سکتا کہ میں آپ کو غلط کہتا رہا ہوں، آپ مجھے غلط کہتے رہے اور تحقیق دونوں نہ کریں. طریقہ یہ ہوگا
کہ آپ بھی پڑھیں، آپ بھی تحقیق کریں، میں بھی پڑھوں، میں بھی تحقیق کروں. اور جب آپ تحقیق کریں گے نا، بإذن اللہ اس دین تک پہنچیں گے جو دین اللہ نے اپنے نبی کے ذریعے صحابہ کو دیا تھا. جو دین حقیقی دین اسلام ہے وہاں پہنچیں گے. اور اس دین تک جب آپ پہنچیں گے، پتہ چلے گا جو شخصیت نبی علیہ السلام کے 525 سال بعد پیدا ہوئی ہو، ان کو سارا دین بنا لینا، دین کے سارے مسائل کا مرکز بنا لینا، یہ تو دین اللہ تعالیٰ نے کسی کے بارے میں نہیں کہا. اللہ کے نبی کی شخصیت کے بعد صحابہ کیسے جلیل القدر، کسی ایک صحابی تک رک جانے کا اللہ کے نبی نے حکم نہیں دیا. ایک روایت بڑی مشہور ہے، اللہ کے نبی نے کہا کہ میرے صحابہ ستاروں کے مانند ہیں، کسی بھی صحابی کو پکڑ لو تم ہدایت یافتہ ہو جاؤ گے. ضعیف روایت ہے، ضعیف روایت ہے، ثابت نہیں اللہ کے نبی سے یہ بات. اسی لیے یاد رکھو، اللہ کے نبی کی زندگی کے بعد کسی ایک شخصیت کو، نہ تھا کسی محدث کو، امام بخاری، امام مسلم، ترمذی، ابو داؤد، کسی ایک کو، نہ فقہا میں ابو حنیفہ، شافعی، مالک، احمد ابن حنبل رحمہم اللہ اجمعین، ان میں سے کسی ایک شخصیت کو، نہ کسی اور بزرگ کو، عالم دین کو، عبادت گزار کو، ایک شخصیت پہ رکنے کی بات کرنے والی جو کرے گا، وہ بات سمجھ جانا کہ وہ دین کی بات نہیں ہوگی. اسی لیے اپنے آپ کو قرآن و سنت کی تعلیمات سے جوڑنے کی کوشش کرو. آپ پڑھے لکھے نہیں، یہ صحیح ہے، لیکن کیا آپ کو سمجھنے کی صلاحیت اللہ نے نہیں دی؟ پڑھنا نہیں آتا، ٹھیک ہے، آپ لکھ نہیں سکتے، صحیح ہے، لیکن آپ پوچھ سکتے ہیں، معلوم کر سکتے ہیں آپ کتنی باتیں، آج آپ اپنی زندگی کی کتنی باتیں. آپ انگریزی پڑھنا نہیں جانتے، لیکن ضرورت پر برابر کا فارم بھر کے اپنے مسائل دنیا کے حل کرتے ہیں. آپ کو بہت ساری چیزیں نہیں آتی، ضرورت پر کام والے آدمی کے پاس جا کے پڑھ کے کام کرواتے ہیں. کورٹ میں کیس لڑنا نہیں آتا آپ کو، آپ جاتے ہیں وکیل کے پاس اپنا مقدمہ لے کر کہ میرے معاملے کو دیکھ کر حل کرو. ایسے ہی اپنے دین کے بارے میں بھی تحقیق کرو. کب تک یہ چلے گا کہ میں پڑھا لکھا نہیں ہوں اور میں فلاں مسلک کا ہوں، اس لیے میرے مسلک میں یہی سب کچھ چلے گا؟ آپ کے میرے مسلک میں چلے تو چلے، اللہ کے دربار میں یہ سب کچھ نہیں چلتا، اللہ کے دین میں یہ سب کچھ نہیں چلتا. اس لیے بھائیو، پڑھا کرو، لکھا کرو، سنا کرو، سمجھا کرو، پوچھا کرو، معلومات لیا کرو. اور اگر آپ پڑھیں گے، اللہ کے فضل و کرم سے، اللہ کا وعدہ ہے، والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، جو لوگ میرے راستے میں جہاد کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، ہم ضرور ان کو اپنے راستے کی طرف رہنمائی کرتے ہیں، صحیح راستہ ان کو دکھلاتے ہیں. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات کو، تمام خواتین کو، ان باتوں کو سمجھ کر، ہر قسم کی بدعت سے بچ کر، اپنے آپ کو دین پر عمل کرنے والا بنانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں دین والا بنائے، صحیح سمجھ والا بنائے، صحیح معنوں میں اللہ کے نیک بندوں سے محبت کرنے والا بنائے. اللہ کے جو اولیاء ہیں ان سے محبت دین کے طریقے پہ چل کر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور ہم اور آپ کو سنت اور بدعت کے فرق کو سمجھ کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. رجب کے مہینے کی جو بدعتیں ہیں ان سے بچ کر، رجب کی جو شرعی حیثیت ہے اسے جان کر اپنی زندگی میں اس کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات کو، خواتین کو، جو کچھ ہم کہتے اور سنتے ہیں، کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور جو کچھ ہم اور آپ خود عمل کرتے ہیں، دنیا کے دیگر لوگوں کو، مسلمانوں کو، غیر مسلموں کو، سب کو اس دین سے واقف کروانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.